مٹی کے کھلونے ہیں سارے, یہ ظلم کے لشکر کچھ بھی نہیں. اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے, جب خوف خدا ہو دل میں تو یہ قیصر کسرا کچھ بھی نہیں. اسلام اگر دستور نہیں, قرآن اگر منشور نہیں, پھر افسوس ہے اس آزادی پر, یہ ملک و ملت کچھ بھی نہیں. یہی مسجد, یہی کعبہ, یہی گلزار جنت ہے, یہی مسجد, یہی کعبہ, یہی گلزار جنت ہے. چلے آؤ مسلمانوں, یہی تخت محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم.